ہم لاہور کراچی موٹر وے پر جڑہ والا سے پیر محل کی طرف روانہ ہیں۔ یہ روڈ جو کہ مکمل ہو چکا ہے اور انشاءاللہ اس کا افتتاح 28 تاریخ کو وزیراعظم پاکستان کر دیں گے، جس کے بعد اس سڑک کو عوام کے لیے اوپن کر دیا جائے گا۔ اس روڈ کو کمپلیٹ کر دیا ہے، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس پہ مکمل جو مارکنگ ہو چکی ہے اور یہ سائڈوں پہ جو کام ہے وہ بھی ہو چکا ہے۔ جی، اب چائنیز کی جو کمپنی کا کام تھا اس سے گزر کے ہم زیڈ کے بی کا جہاں سے کام شروع ہوا اس میں ہم داخل ہو چکے ہیں۔ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سائڈ پہ جو ڈیوائیڈر لائن ہے اس کے اوپر جو ریفلیکٹڈ لائٹ ہے وہ بھی لگ چکی ہیں اور یہ تقریباً اس وقت یہ موٹر وے کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ عوام کے لیے بڑی خوشخبری ہے کہ یہ موٹر وے جو اگست 2016 میں شروع ہوا تھا، تقریباً 1.5 سال کے بعد یہ موٹر وے عوام کے لیے کھولا جا رہا ہے اور یہ ہمارے علاقے کے لیے ایک بہت ہی اچھا موٹر وے ہوگا۔ بہت شارٹ ٹائم میں ہم لاہور پہنچایا کریں گے۔